अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। चीन इस वक्त अमेरिका और यूरोपियन यूनियन के साथ एक शदीद किस्म की तजारती करेंसी और तकनीकी टेक्नोलॉजी की जंग में उलझा हुआ है। मगरिब ने मुख्तलिफ़ किस्म के दबाव अप्लाई किए हैं, नए टैक्सेस यानी चीनी बरामदात पे टैक्सेस, और अमेरिका और यूरोप में चीनी या चीनी ज़ेर क़यादत कंपनियों को कब्ज़े में लेने जैसी धमकियां भी सामने आई हैं। नेदरलैंड्स में तो निक्सपेरिया नामी कंपनी पे डच हुकूमत ने कब्ज़ा भी कर लिया है, और वो तमाम मिलकर तवील अरसे से चीन पर गैर मुनसिफाना तरीके इख्तियार करने का इल्ज़ाम लगा रहे हैं तजारत में, क्योंकि चीन की टेक्नोलॉजीज़ में बरतरी यूरोपी अमरीकी मफादात के लिए बज़ाहिर ख़तरा बन गई है। इस शदीद जंग के साथ साथ अमरीका चीन तजारती महसूलात पर बातचीत और नेक्सपेरिया कंपनी पर डच कंट्रोल और डच हुकूमत की अब जो एम्बैरसमेंट है वो भी सामने आ गई है, उसका जिक्र बाद में करते हैं। इसके साथ साथ चीन ने ब्रिक्स ममालिक के इश्तराक से एक नया बैन अक़वामी अदायगियों का निज़ाम मुतारिफ़ करा दिया है। ब्रिक्स का मतलब है ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। इन ममालिक पर मुश्तमिल ये तंजीम है, और इस नए बैन अक़वामी अदायगियों के निज़ाम का मकसद आलमी तजारत में अमरीकी डॉलर की इजारादारी को चैलेंज करना है। इस निज़ाम को ब्रिक्स पे के नाम से जाना जाता है। ये मरकज़ी और आज़ाद पेमेंट मैसेजिंग मेकनिज़म है। इस ब्रिक्स ममालिक एक मुश्तरका मंसूबे के तहत इन्होंने ये निज़ाम मुतारिफ़ करवाया। 2018 में शुरू किया था। इसका मकसद बैन अक़वामी अदायगियों को महफूज, शफ़ाफ, कम खर्च और पेचीदगियों से आज़ाद बनाना है। ये निज़ाम मकामी करेंसियों में लेन देन की सहूलत फ़राहम करता है, जैसे मगरबी मालियाती नेटवर्क्स पर स्विफ्ट जैसे इन्हिसार कम होता है। इस निज़ाम में एक डिसेंट्रलाइज्ड क्रॉस बॉर्डर मैसेजिंग शामिल है, जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पर मबनी सिस्टम है। ये सिस्टम ख़ुदकार तौर पर लेन देन के रास्ते तैयार करता है और पैगामात को खुफिया और दस्तखत शुदा रखता है। इसका मकसद शुरका के दरमियान तस्फ़िये के अदम तवाज़ुन को कम करना है। ये सिस्टम ओपन सोर्स होने का इरादा रखता है ताकि इसकी शफाफियत और काबिल एतमादियत में इजाफ़ा। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ब्रिक्स ममालिक का इस निज़ाम में अदायगियाँ कर सकते हैं? जी बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि ब्रिक्स पे के ज़रिए ममालिक आपस में अपनी मकामी करेंसियों में अदायगियाँ करेंगे। इसका मकसद आलमी तजारत में अमरीकी डॉलर की इजारादारी को कम करना है और ममालिक को मालियाती खुद मुख्तारी फ़राहम करना है। ये निज़ाम ख़ास तौर पर उन ममालिक के लिए मुफीद है जो अमरीकी पाबंदियों से मुतासिर हैं या जो डॉलर पर इन्हिसार कम करना चाहते हैं। अमरीकी डॉलर पर इस निज़ाम के असरात क्या होंगे? अमरीकी डॉलर की आलमी इजारादारी ज़ाहिर है इससे ख़तरे में पड़ सकती है, अगरचे अब भी डॉलर आलमी तजारत और मालियाती लेन देन में एक गालिब तरीन करेंसी है। यानी 2023-24 में भी दुनिया भर का की 54% तजारत जो थी वो डॉलर में होती थी और अभी भी हो रही है। और इस इजारादारी का अक्स बैन अक़वामी मालियाती लेन देन में भी नज़र आता है, जहाँ डॉलर बैन अक़वामी अदायगियों का तकरीबन 50% और बैन अक़वामी बैंकिंग के क्लेम्स और ज़िम्मेदारियों का 60% बनता है। अब डॉलर की कमी पर होने वाली डॉलर की वैल्यू में कमी होने वाली गुफ्तगू के बावजूद अमरीकी डॉलर आलमी तजारत और मालियात की बुनियादी करेंसी के तौर पर बरकरार है। मिसाल के तौर पर अमरीका के बरआज़म यानी अमेरिकाज़ में डॉलर में अदायगियाँ 96% तजारत की नुमाइंदगी करती हैं, यानी तमाम तर तजारत 96% डॉलर में हो रही है। अब ब्रिक्स पे जो निज़ाम है उसमें ज़ाहिर है वो ख़ास तौर पे डॉलर पे जो इन्हिसार है वो कम करेगा, क्योंकि अब चीन ने एक लिहाज से ये होशियारी की कि बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत उसने दुनिया के कुछ 100 से ज़्यादा ममालिक में अपने मंसूबे कायम किए, सरमायाकारी की, बाहमी तजारत को बढ़ावा दिया, जिसकी वजह से इंसेंटिव पैदा हो गया कि इवन सऊदी अरब, ईरान, ब्राज़ील जैसे ममालिक भी वो ब्रिक्स पे सिस्टम की तरफ
اب چلے جائیں گے. جو ان کی باہمی تجارت ہوگی وہ برکس پے سسٹم کے تحت ہوگی. وہ یوان میں بھی ہو سکتی ہے اور ڈالر میں بھی ہو سکتی ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ڈالر میں یہ تجارت نہیں ہوگی. کو معلوم ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکی ڈالر کے متبادل کے طور پر اپنی کرنسیوں کے استعمال کی کوششوں پر سخت رد عمل ظاہر کیا. انہوں نے ان ممالک کو 100% تک ٹیرف عائد کرنے کی دھمکی دی کہ اگر وہ امریکی ڈالر کے متبادل کی کوشش کریں گے. عملی طور پہ کس حد تک اس دھمکی پہ ڈونلڈ ٹرمپ عمل کر سکیں گے, کس حد تک وہ برکس ممالک کے درمیان ان کے جو مالی معاملات ہیں ڈالر سے آزاد کرنے میں کس حد تک وہ اس پہ اثر انداز ہو سکیں گے, یہ تو ابھی دیکھنا ہوگا. آپ نے دیکھو گے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے انڈیا کو, چین کو یہ بھی کہا کہ آپ نے روس سے تیل اب نہیں خریدنا ہے ورنہ میں مزید پابندیاں لگا دوں گا. کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کا شروع سے یہ خیال رہا کہ جو برکس ممالک ہیں وہ دنیا بھر میں ڈالر کی قدر کو کم کرنے پہ تلے ہوئے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ کیا برکس پے کے بعد چین کے خلاف امریکی جارحیت میں اضافہ ہوگا؟ عین ممکن ہے یہ ہو جائے, لیکن اس کا نتیجہ بہرحال ایک ضرور ہے کہ عالمی مالیاتی نظام میں برکس پے جو ہے وہ ایک تبدیلی کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ امریکہ کے سخت رد عمل کے باوجود جو تاریخ کا پہیہ ہے وہ فارورڈ چل رہا ہے, اور اس کے تحت چین کی سرپرستی میں یہ جو ایک نظام شروع ہوا ہے لگتا نہیں ہے کہ یہ ریورس ہوگا, بلکہ اس کو یہ مزید تقویت حاصل کرے گا. اور اس کی وجہ سے یورپی حکومتوں اور امریکی حکومت پہ برابر پریشر میں اضافہ بھی ہو رہا ہے. اس کا اندازہ آپ اس سے بھی لگا سکتے ہیں کہ جرمن قانون ساز رکن پارلیمنٹ ادیس احمدویچ نے ابھی اپنے چین کے ساتھ پالیسی میں تبدیلی کا مطالبہ کیا ہے. انہوں نے ایک تقریر میں کہا کہ چین کے ساتھ براہ راست ہماری بات چیت ضروری ہے اور ایک فعال اسٹریٹجک خارجہ پالیسی کی ضرورت ہے جو بات چیت, وضاحت اور طویل مدتی مفادات پر مرکوز ہو. اور یہ خاص طور پہ انہوں نے یہ بیان اس وقت دیا جب کہ جرمن وزیر خارجہ یوہان وادفول نے بیجنگ کا اپنا دورہ منسوخ کیا, کیونکہ ان کے ساتھ کوئی بظاہر ملاقات چین میں ملاقات پہ تیار نہیں تھا. احمدویچ سوشل ڈیموکریٹک پارٹی کے لیے خارجہ پالیسی کے ترجمان نے کہا کہ چین کے دورے کی قلیل مدتی منسوخی جرمن چینی تعلقات میں بہتری کے لیے خوش آئند نہیں ہے. ہمیں جرمنی کی چین حکمت عملی پر نظر ثانی کی ضرورت ہے. اس سے زیادہ ضروری ہے کہ ہمارے پاس ایک فعال اسٹریٹجک خارجہ پالیسی ہو جو بات چیت, وضاحت اور طویل مدتی مفادات پر مرکوز ہو, اور چین کے ساتھ براہ راست بات چیت عالمی کشیدگی کے اس مرحلے میں خاص طور پر اہم ہے. اب اس کی وجہ سے یورپ کے اندر پریشر آہستہ آہستہ بلڈ اپ ہو رہا ہے. خود نیدرلینڈز کی حکومت جس نے نیکسپیریا نامی چینی کمپنی پہ قبضہ کر لیا ہے, اب وہ یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ ہم نے نیکسپیریا کمپنی پہ اس لیے قبضہ کیا اور اس کے سی او کو برطرف کیا تاکہ کمپنی کو بد انتظامی سے بچایا جا سکے. تو اب سوال یہ ہے کہ اگر ڈچ حکومت کے دلیل پہ چلے جائیں, اس کا یقین کر لیں, تو پھر تو تمام جرمن آٹوموٹیو کمپنیوں کو بھی دیکھ لیں, وہ بھی کئی ان میں سے نقصان کا شکار ہیں, شدید بد انتظامی کا شکار ہے. تو کیا ان پہ جرمن حکومت قبضہ کر لے گی؟ اور یہ بھی نوٹ کرنے والی بات ہے کہ نیکسپیریا کمپنی کی سالانہ آمدنی $1.1 بلین تھی 2017 میں. جب چین نے اس کا انتظام حاصل کر لیا, اس کے بعد اس کی سالانہ آمدنی 2024 میں $2 ارب سے بھی تجاوز کر گئی. اب ایک بڑی مشکل صورتحال میں تمام یورپی یونین کے بڑے ممالک لگتے ہیں, کیونکہ سمپل سی بات ہے, سادہ سی بات ہے کہ ٹیکنالوجی میں چین کا مقابلہ کرنا ابھی ان کے لیے بہت مشکل ہو گیا ہے, اور اس کی وجہ سے وہ مختلف ہیلوں بہانوں سے چین کے خلاف بد زبانی بھی کر رہے ہیں, اس کے خلاف پابندیاں بھی لگا رہے ہیں, اور ہر وہ کام کر رہے ہیں جس کا الزام وہ ماضی میں چین پہ لگاتے رہے ہیں. انہیں شاید یہ احساس نہیں ہے, جس طرح چینی وزیر خارجہ وانگ یی نے کہا تھا کہ پانی جو ہے پہاڑوں سے مشرق کی طرف بہتا ہے یا بہے گا, اور اس کا استعارہ انہوں نے اس لیے استعمال کیا کہ یہ وقت, یہ صدی جو ہے, آنے والی صدی وہ مشرق کی ہے, پانی مشرق کی طرف بہتا رہے گا. اس کا مطلب ہے کہ مشرق ترقی کرے گا, بھلے پہاڑ پہ
کچھ ہو یا نہ ہو، کیونکہ پہاڑ اس کا راستہ نہیں روک سکے گا، اور پہاڑ سے اس کی مراد تھی مغرب۔ اب دیکھیے یہ جنگ اب آنے والے مہینوں میں، سالوں میں اور کیا رخ اختیار کرتی ہے۔ بہت بہت شکریہ۔